الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نحمل عفوك سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. عالم برزخ کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی. برزخ کے معنی اور برزخ کی حقیقت کے بارے میں گفتگو ہوئی اور برزخ کے خصوصیات کے بارے میں دو نکات کی طرف اشارہ کیا پچھلے درس میں, اور اسی بحث کو ادامہ دیتے ہوئے کچھ اور نکات برزخ کے خصوصیات کے حوالے سے جو ائمہ طاہرین اور پیغمبر گرامی اسلام سے منقولہ حدیث میں بیان ہوئی ہیں, وارد ہوئی ہیں, دو تین اور نکات کی طرف اس سبق میں ہم انشاءاللہ اشارہ کریں گے. اور جیسا کہ عرض ہوا, برزخ کی کچھ خصوصیات ہیں عالم برزخ کی. پہلی خصوصیت یہ ہیں, جس طرح دنیا میں غم و خوشی ہے, رنج و علم ہیں, آرام و راحت ہیں, بالکل اسی طرح عالم برزخ میں بھی آرام و راحت, غم و خوشی اور نعمت اور نقمت دونوں ہیں. لیکن دنیاوی لذات اور دنیاوی خوشی اور اسی طرح دنیاوی غم اور دنیاوی رنج اور عالم برزخ کی خوشی اور لذت اور عالم برزخ کے رنج و علم سے قابل مقایسہ نہیں ہے. یہ ایک نقطہ عالم برزخ کی پہلی خصوصیت. دوسری خصوصیت عرض ہوا کہ دین کے پیشواؤں سے رسول اکرم یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ طاہرین سے منقولہ حدیث کی روشنی میں برزخ کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ برزخ میں حساب و کتاب ہوگا, اور برزخ میں پوچھ گچھ ہوگا انسان کے لیے. عدالت میں پیش کرنے سے پہلے, جس طرح عدالت میں مجرم کو پیش کرنے سے پہلے متہم کو ریمانڈ میں لیا جاتا ہے, جیسے اور عرض ہوا حدیث سے یہ نکتہ بھی سامنے آتا ہے کہ عالم برزخ میں انسان کے عقیدے اور ایمان کے بارے میں سوال ہوتا ہے, انسان کے اعمال کے بارے میں سوال نہیں ہوتا, انسان کے اعمال کا حساب و کتاب نہیں ہوتا, بلکہ انسان کے عقیدہ اور ایمان کے بارے میں سوال ہوتا ہے. اور غلط عقیدہ رکھنے والوں کو سزا دی جاتی ہے تا قیام قیامت تک, وہ سزا میں مبتلا رہتا ہے, اور صحیح عقیدہ رکھنے والوں کو جزا دیا جاتا ہے, نعمتوں سے مالا مال کر دیا جاتا ہے, قیامت تک وہ ناز اور نعمت میں زندگی گزارتا ہے. یہ دوسری خصوصیت. تیسری خصوصیت عالم برزخ کی یہ ہے کہ یہ دنیا دار عمل ہے, دنیا دار عمل ہے, مادی زندگی بونے کا زمانہ ہے اور کام کرنے کا زمانہ ہے, لیکن موت آتے ہی جہان آخرت کاٹنے اور نتیجے کا زمانہ ہے. یہ زمانہ جس وقت ہم زندگی گزار رہے ہیں, یہ زمانہ پڑھنے اور امتحان کا دن ہے. اس دنیا کے بعد والی زندگی ایز اے ریزلٹ اور نتیجہ دیکھنے کا دن ہے. چنانچہ علی اپنا ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نہج البلاغہ کے
42 خطبے میں فرماتے ہیں وَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ، آج عمل کی منزل ہے، یہ دنیا مادی دنیا عمل کی منزل ہے. وَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ، آج عمل کی منزل ہے اور کوئی حساب نہیں ہے اس دنیا میں. وَغَدًا حِسَابٌ وَلَا عَمَلٌ، اور کل حساب ہی حساب ہے، آنکھ بند کرتے ہی حساب شروع ہو جاتا ہے، کل حساب ہی حساب ہے اور کوئی عمل کی گنجائش نہیں. لہذا پورے انتظام کے ساتھ آخرت کا سفر اختیار کرو، پورے تیاری کے ساتھ آخرت کا سفر اختیار کرو. موت کے بعد پھر عمل کی فرصت نہیں ملے گی، یہ ایک حقیقت ہے. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود پیغمبر گرامی اسلام اور ائمہ طاہرین کے احادیث سے استفادہ ہوتا ہے کہ ان تمام، گرچہ وہاں پہ اصلاً عالم برزخ کی خصوصیت یہ ہے جو عالم قیامت میں نہیں ہے، موت آتے ہی عمل کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، یقین اس قسم کی درجنوں احادیث ہیں. لیکن اس کے باوجود عالم برزخ کی ایک خصوصیت ہے، وہ یہ، ان تمام باتوں کے باوجود کہ عمل کا دروازہ بند ہو جاتا، خود انسان ڈائریکٹ کوئی عمل انجام نہیں دے سکتا، عالم برزخ میں انسان کی روح کا مکمل طور پر دنیا سے رابطہ منقطع نہیں ہوتا ہے، بلکہ دنیا سے عالم برزخ میں انسان کی روح اور دنیا سے انسان کی روح کا رابطہ برقرار رہتا ہے. لہذا ممکن ہے اس دنیا میں کیے ہوئے کچھ اعمال کا ثواب اسے عالم برزخ میں ملتا رہے، دنیا میں کیے ہوئے کچھ بدعمالیوں کی سزا انسان کو عالم برزخ میں موت کے بعد بھی پہنچتا رہے اور سزا میں اضافے کا باعث بنتا رہے. اور برزخی حیات میں اکثر اوقات احادیث کی روشنی میں برزخی حیات میں انسان کی روح عالم برزخ میں اکثر اوقات دنیا میں چھوڑے ہوئے باقیات الصالحات سے فائدہ اٹھاتی ہے، احادیث سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے. اکثر اوقات اکثر انسان برزخی حیات میں انسان کی روح اکثر اوقات دنیا میں چھوڑے ہوئے باقیات الصالحات سے، نیک اعمال سے فائدہ اٹھاتے ہیں، چنانچہ اس کا اگر وہ مستحق عذاب ہو تو ان باقیات الصالحات کی وجہ سے جو اس کے مرنے کے بعد اس تک پہنچ رہا ہے اس کے عذاب میں کمی کر دی جاتی ہے. اگر وہ مستحق ثواب ہو تو اس کے درجات بڑھا دیے جاتے ہیں. خود اسی عالم برزخ میں، عالم برزخ کی خصوصیات ہے، عالم قیامت میں یہ خصوصیت نہیں ہے. پھر وہاں باقیات الصالحات کے آثار کا کوئی بعد میں آنے کا تصور نہیں ہے. چنانچہ حضرت امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے لا يتبع الرجل بعد موته الا ثلاثة خصال، لا يتبع الرجل بعد موته الا ثلاثة خصال، مرنے کے بعد تین چیزوں کے علاوہ کوئی عمل انسان کے پیچھے نہیں آتا. تین چیزیں فقط عالم برزخ میں انسان کے پیچھے آ جاتا ہے. انسان اگر دوسری دنیا میں چھوڑ کے بھی چلے جائے تو وہ انسان کی مدد کے لیے پہنچتا ہے، مدد کو پہنچتا ہے عالم برزخ میں. وہ کیا ہے؟ صدقۃ اجراہ اللہ لہ فی حیاتہ، وہ صدقہ جس کو انسان نے اس دنیاوی زندگی میں خداوند متعال کی توفیق سے جاری کیا تھا. فہی تجری بعد موتی،
مرنے کے بعد بھی وہ صدقہ جاری رہتا ہے اور اس کا ثواب انسان کو ملتا رہتا ہے، اس کا فائدہ انسان کو ملتا رہتا ہے. اسی لیے انفاق فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ. قرآن میں ویسا نہیں کہا ہے، جہاں بھی الصلاۃ عمود الدین، نماز دین کا ستون ہے. اگر یہ ستون گر جائے تو اسلام کی بلڈنگ زمین بوس ہو جائیں گے. اس ستون کے جہاں پر بھی قرآن میں اس ستون کا ذکر ہوا ہے، ساتھ ساتھ صدقے کا بھی ذکر ہوا ہے، انفاق کا بھی ذکر ہوا ہے، جو عذاب میں کمی کا باعث بنتا ہے، درجات کی بلندی کا سبب بنتا ہے. یہ ایک. دوسری چیز، وَسُنَّةٌ هُدَى يُعْمَلُ بِهَا، ہدایت کرنے والی سنت اگر قائم کیا ہو، رائے حق کی طرف، لوگوں کو رائے حق کی طرف بلانے والی کوئی سنت کسی انسان نے قائم کی ہو، نہ گمراہ کرنے والی سنت، نہ جو اسلام نے جو سنتیں اسلامی معاشروں میں رائج تھی ان کو ختم کر کے یورپی سنت اگر کسی نے جاری کیا ہو، تو اس میں تو عذاب کا باعث بنتا ہے. سنت حسنہ اگر کسی نے اس دنیا میں قائم کیا ہو، اس کے اس دنیا سے جانے کے بعد لوگ اس کی پیروی کرتے ہوئے اس نیک سنت پر عمل پیرا ہوتا ہو، تو اس کا ثواب اس کو عالم برزخ میں پہنچتا رہتا ہے اور ملتا رہتا ہے. اور تیسری چیز جو انسان کے پیچھے برزخ میں بھی پہنچتا رہتا ہے اور آتا رہتا ہے اور دنیا سے انسان کا رابطہ منقطع نہیں ہوتا اس چیز کے ذریعے، وہ تیسری چیز کیا ہے؟ وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، وہ فرزند صالح جو ماں باپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد، مرنے کے بعد ان کے لیے دعائے خیر کرے. رات کی تاریکی میں اٹھ کر جب سب خواب غفلت کی نیند سو رہے ہو، اس وقت نصف شب میں اٹھ کر، رات کی تاریکی میں اٹھ کر گریہ کرتے ہوئے، ہاتھوں کو بلند کرتے ہوئے خداوند متعال کی بارگاہ میں اس طرح دعا کرنے والی کوئی اولاد اور کوئی اس طرح دعا کرنے والا کوئی وارث اگر انسان نے اس دنیا میں چھوڑا ہو کہ رات کی تاریکی میں اٹھ کر دعا کرے، ربنا اغفر لی ولوالدی وارحمہما کما ربیانی صغیرا. رب اغفر لی ولوالدی کا جملہ زبان سے نکلتے ہی خداوند متعال عالم برزخ میں اس کے والدین پر نعمت کی بوچھار کر دیتا ہے. وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، وہ فرزند صالح جو ماں باپ کے لیے دعا کرے، ماں باپ کی مغفرت کے لیے دعا کرے، ماں باپ کی بخشش کی دعا کرے. مختصر یہ کہ صحیح ہے کہ مرنے کے بعد انسان عمل انجام دینے سے قاصر ہو جاتا ہے، لیکن عالم برزخ میں باقیات الصالحات سے فائدہ اٹھا سکتا ہے جو اس انسان نے اس دنیا میں چھوڑے. برزخ کی بحث ختم ہو گئی، اور اب قیامت کبری، عالم برزخ کے بعد عالم قیامت کبری کی نوبت آتی ہے. قرآنی آیات سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ قیامت برپا ہونے کے ساتھ پوری کائنات میں عظیم انقلابات رونما ہوں گے. اس کائنات میں قیامت کبری کے ساتھ عظیم انقلابات، عظیم انقلاب رونما ہوں گے، اور پورے عالم کا نظام تہ و بالا ہو جائے گا. قرآنی آیات سے استفادہ ہوتا ہے. اس طرح دنیا کا نظام اس تبدیلی کے نتیجے میں، اس انقلاب کے نتیجے میں دنیا کا نظام ایک نئے مرحلے میں داخل ہوگا، اور یہ عظیم واقعہ
ستاروں کے ڈوب جانے، سورج کے بے نور ہو جانے، دریاؤں کے خشک ہو جانے، پہاڑوں کے ریزہ ریزہ ہو جانے، زلزلوں کے آنے اور عظیم انقلاب کے رونما ہونے پر ہوگا. دنیا کے تمام موجودات نابود اور ہلاک ہو جائیں گے، تمام چیزیں خراب اور ناپید ہو جائیں گی، اور ان خرابیوں اور ان وحشتناک اور خطرناک واقعات کے بعد کائنات کی دوبارہ نئے نظام کے تحت تعمیر ہوگی، پھر ہمیشہ باقی رہے گی. قرآن کی متعدد آیات سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ عظیم انقلاب، قیامت کبریٰ کا انقلاب، جسے قیامت کبریٰ کہا جاتا ہے، جسے معاد کہا جاتا ہے، یہ عظیم انقلاب ایک چیخ، ایک صیحہ اور ایک سور پھونکنے سے وجود میں آئے گا. چنانچہ ارشاد رب العزہ ہے، فَإِذَا نُفِخَ فِي السُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، پھر جب سور میں پہلی مرتبہ پھونکا جائے گا، فَإِذَا نُفِخَ فِي السُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، جب سور میں پہلی مرتبہ پھونکا جائے گا، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، اور جب زمین اور پہاڑوں کو اکھاڑ کر، ٹکرا کر، ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، تو اس وقت فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، تو اس دن جس دن پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، پہاڑ آپس میں ٹکرا کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، جس دن زمین کو اکھاڑ دیا جائے گا، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، تو اس دن قیامت واقع ہوگی، جس کے وقوع کا 124,000 انبیاء اور ان کے پاک اور معصوم اوصیاء نے پیشن گوئی کی تھی. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، اس دن پہاڑوں کی تو بات ہی نہیں ہے. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، اور آسمان شق ہو کر فسفسے ہو جائیں گے. پہاڑوں کی تو بات ہی نہیں ہے، زمین کی تو بات ہی نہیں ہے، آفتاب و مہتاب کی تو بات ہی نہیں ہے. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ، بہت خطرناک دن ہے عالم قیامت. فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاحِيَةٌ وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا، اور فرشتے اس کے اطراف میں کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہوں گے. اس کا معنی ہے فرشتے زندہ رہیں گے. مختصر یہ کہ جب پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا، تو آسمان و زمین، آفتاب و مہتاب، چاند و ستارے سب فنا ہو جائیں گے، یہاں تک کہ برزخ والے بھی مر جائیں گے، کوئی زندہ نہیں رہے گا. عالم برزخ میں زندگی حیات ہے، برزخ والے بھی سب مر جائیں گے قیامت کے دن. اسی لیے اس سور کو، اس چیخ کو، اس سیحے کو مار ڈالنے والا سور کہا جاتا ہے، مار ڈالنے والا. دنیا میں جتنے لوگ اس وقت ہوں گے ان سب کو بھی مار ڈالے گا. عالم برزخ میں آدم سے خاتم تک، یعنی قیامت برپا ہونے تک، جو لوگ عالم برزخ میں زندگی گزار رہے ہیں ان کو بھی مار ڈالے گا. اسی لیے اس پہلے سور کو مار ڈالنے والا سور اور مار ڈالنے والا سیاہ کہا جاتا ہے. پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور قیامت برپا ہو جائے گی. سب کے مرنے کے بعد دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور قیامت برپا ہو جائے گی، اور لوگوں کو اٹھا لیا جائے گا قبروں سے اور زندہ کیا جائے گا. اسی لیے دوسرے سور کو، دوسری آواز کو، دوسرے سیحے کو زندہ کرنے والا سور کہا جاتا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، وَنُفِخَ فِي السُّورِ
جب سور پھونکا جائے گا فصعق من فی السماوات ومن فی الارض, تو زمین و آسمان کی تمام مخلوقات بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے اس آواز کو سن کر, یعنی سب مر جائیں گے. الا ما شاء اللہ, استثناء ہے, الا ما شاء اللہ, سوائے ان کے, ان مخلوقات کے جنہیں خدا بچانا چاہے, باقی سب مر جائیں گے. کچھ لوگ اگر خدا چاہے تو نفخ سور کے بعد زندہ رہیں گے. ثم نفخ فیہ اخرى, یہ پہلے سور کی بات ہو رہی تھی, اب دوسرے سور کی بات ہو رہی ہے. ثم نفخ فیہ اخرى, سب کے مرنے کے بعد پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. سبحان اللہ, استغفر اللہ, العیاذ باللہ, ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ, جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو سب کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے, کیا ہوا یہ, دنیا کہاں ہے؟ قبروں سے اٹھیں گے اور کھڑے ہو کر آس پاس میں دیکھنے لگیں گے تعجب کے ساتھ. پھر کیا ہوگا؟ واشرقت الارض بنور ربها, اور اس دن سورج کے نور کی بات نہیں ہے, آفتاب و مہتاب و ستارے کے نور کی بات نہیں ہے, سب ختم ہو گئی, بجھ گئی. اشرقت الارض بنور ربها, اور زمین اپنے پروردگار کے نور سے جگمگا اٹھے گی جب قیامت برپا ہوگی. بہت طولانی ہے. ووزع الکتاب, پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ ووزع الکتاب, اور نام اعمال اور اعمال کی کتاب سب کے سامنے رکھ دی جائے گی. یہ لو وہ عمل جسے تم نے دنیا میں انجام دیا, یہ تمہارے, تمہارا نام ہے عمل ہے, عمل کا فائل ہے, اسے پڑھو اور خود فیصلہ کرو. خود فیصلہ کر کے جہنم کے مستحق ہو تو پھر پوچھنے کی ضرورت نہیں, سیدھا جہنم میں چلے جاؤ. جنت کے مستحق ہو تو فائل کو ہاتھ میں لے کر جنت کی طرف چلے جاؤ. پھر اس کے بعد قیامت کے برپا ہونے کے بعد لوگ میدان حشر میں پہنچیں گے, لوگ میدان حشر میں پہنچیں گے روز قیامت. لوگ خدا کے حکم سے خاک کے پردوں سے بیرون آئیں گے. قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم. اس سورہ واقعہ پہلے والی آیات سورہ زمر کی آیات تھی, یہ سورہ واقعہ کی آیات ہے. قل ان الاولین والآخرین, میدان محشر کی بات ہو رہی ہے, قیامت برپا ہو گئی, نور الہی سے زمین جگمگا اٹھی, پھر محشر کی طرف حساب و کتاب کے لیے بڑھنے کا وقت آ گیا. یہ آیت میدان محشر کے بارے میں اس آیت میں گفتگو ہو رہی ہے. قل ان الاولین والآخرین, میرے حبیب آپ کہہ دیجئے, قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم. آپ کہہ دیجئے اولین و آخرین سب کے سب ایک مقررہ دن, ایک مقرر دن وعدگاہ الہی پر جمع کیے جائیں گے. اختیاری نہیں ہے, خدا کے فرشتے جمع کر دیں گے, کسی کے بس کی بات نہیں ہے, وہ چاہیں وہاں نہ جائیں. سارے انسان ایک وعدگاہ اور مقررہ دن میں زندہ ہوں گے, اور میدان محشر میں اضطراب اور پریشانیوں سے دوچار ہوں گے. کچھ لوگ اس روز خوشحال ہوں گے, ان کے چہرے نورانی اور درخشان ہوں گے. وجوہ یومئذ ناعمہ, اس دن کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے. لسعیہا راضیہ, اپنی دنیاوی محنت سے وہ خوش ہوں گے. فی جنت عالیہ, بلند ترین جنت میں ہوں گے. یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے دنیا میں سچا عقیدہ اختیار کیا ہے, صحیح عقیدہ اختیار کیا ہے, صحیح چیز پر انہوں نے ایمان لایا ہے, اللہ اور رسول کی اطاعت کی ہے,
رسول اللہ کے جانشینوں کی اطاعت کی ہے، اللہ کے احکامات کی اطاعت کی ہے، اپنی ذہنی تراوش کو حکم اسلام سمجھ کر نفس امارہ کے حکم پر وہ نہیں چلا ہے، شیطان کی پیروی نہیں کی ہے، دنیا کی پیروی نہیں کی ہے، شیطان انسی کے پیروی نہیں کی ہے، صرف خدا اور رسول اور ائمہ طاہرین کی پیروی کی ہے سچے عقیدے کے ساتھ، یقین کے ساتھ۔ یہ وہ لوگ خوشحال ہوں گے، چہرے نورانی ہوں گے، دنیا میں اپنی محنتوں سے خوش ہوں گے اور بالاترین جنت میں ان کو جگہ دی جائے گی۔ لیکن دوسرے گروہ پریشانیوں سے دوچار ہوں گے، ان کے چہرے ذلت سے اترے ہوئے ہوں گے، ان کا سارا کام میدان محشر میں رنج و مشقت ہوگا۔ وجوہ یومئذ خاشعہ، اور کچھ چہرے اس دن ذلیل رسوا اور خوار ہوں گے۔ عاملۃ ناصبہ، مایوس محنت کرنے والے اور تھکے ہوئے ہوں گے۔ اور اس گروہ کا کام دنیا میں حق سے روگردانی، کفر اختیار کرنا، عناد، نفاق، دشمنی، ظلم و ستم، گمراہی اور حق سے مقابلہ، اور اپنے لیے کوئی توشہ نہیں لائے ہیں۔ یہ وہ گروہ ہیں جو میدان محشر میں اپنے لیے کوئی توشہ نہیں لائے ہیں، بلکہ دنیا میں اپنا عقیدہ خراب ہونے کے علاوہ دوسرے مومنین کے صحیح عقیدے کو بھی خراب کرنے کی رات دن کوششیں کرتا رہا ہے۔ لہذا خالی ہاتھ ہے وہاں پہ، پھر کیا ہوگا؟ چہرے ذلت سے اترے ہوئے ہوں گے، ذلیل و خوار ہو کر رنج و مشقت میں گرفتار ہوگا۔ اس بنا پر میدان محشر پاک اور ناپاک، نیک کردار و بد کردار، اطاعت گزار و معصیت کار، مومن و منافق، مشرک و موحد، مسلمان اور کافر، سب ان کے چہروں سے پہچان لیے جائیں گے۔ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کون مومن ہے کون کافر ہے، چہرے کو دیکھ کر پتہ چل جائے گا یہ مومن ہے یہ کافر ہے۔ دنیا میں بڑے مقدس معابی کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے، وہاں دیکھتے ہیں یہ تو منافق تھا، نعوذ باللہ۔ چہرے سے مشخص ہو جائیں گے یہ کافر تھا یا منافق تھا، یہ مومن تھا یا مخلص تھا، یہ ریاکار تھا، سب کچھ وہاں مشخص ہو جائے گا۔ مومن کے چہرے نورانی چہروں سے پہچان لیے جائیں گے، اور اس طرح قرآنی آیات کی روشنی میں مومن کے چہرے نورانی، شادمان اور درخشان ہوں گے، منافقین، مجرمین، گناہکاروں، بدکاروں اور کافروں کے چہرے غبار آلود، ذلیل و رسوا اور مایوس اور تھکے ہوئے ہوں گے۔ خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں، پالنے والے، میدان محشر میں اولین و آخرین کے سامنے ہمیں رسوا نہ کرنا، بارے الہ، اس دنیا سے جانے سے پہلے عالم آخرت کے لیے زاد و راہلہ لے کر جانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ پالنے والے، عالم برزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے اس دنیا میں صحیح عقیدہ اپنانے کی ہم سب کو توفیق عنایت کرے۔ محمد و آل محمد اور قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا کرے، اس لیے کہ خداوند متعال کے حکم کے مطابق ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، یہی معیار ہے، جو رسول دے اسے لے لو، اس پر عمل کرو، اس پر چلو۔ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جسے رسول چھوڑ دے، نہیں کرے، اس کو چھوڑ دو، اس کے قریب بھی مت جاؤ۔ اور رسول دنیا سے جاتے ہوئے کیا دے کر گئے ہیں؟ دو چیزیں دے کر گئے ہیں، انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی،
یہ ہے صحیح عقیدہ، یہ ہے ایمان کا معیار، قرآن اور عزت. جو بھی قرآن اور عزت سے جدا ہوگا وہ منحرف ہے. اس حدیث ثقلین کی روشنی میں اس آئے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. اس لیے یہاں کوئی قیامت میں یہ نہیں کہہ سکتے میں صحیح عقیدے اور باطل عقیدے میں تشخیص نہیں دے سکا. پیغمبر فرما کر گئے ہیں، تم نے سنا نہیں. پیغمبر نے وراثت کے طور پر دو چیزیں چھوڑ کر گئے، ما انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تزلوا بعدی ابدا وهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. میزان محشر تک ساتھ ساتھ رہیں گے قرآن و عطرت. لہذا قرآن و عطرت کی پیروی کرو، قرآن اور قرآن ناطق علی کی پیروی کرو، قرآن اور قرآن ناطق حسن مجتبی کے پیچھے چلے جاؤ، قرآن اور قرآن ناطق حسن عسکری کے پیچھے چلے جاؤ، قرآن اور قرآن ناطق قائم آل محمد عجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف مہدی فاطمہ کے پیچھے چلے جاؤ. اگر برزخ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو، اگر محشر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو، اگر میدان محشر میں رسوا نہیں ہونا چاہتا ہے تو مہدی فاطمہ کی پیروی کرو. پالنے والے جب تک زندہ ہیں محمد و آل محمد کے دامن سے متمسک رہ کر عمل تیرا عمل کرنے، ان کی سیرت پر عمل کرنے، اور آخرت میں محمد و آل محمد کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.